पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग J&K। हम आपसे बराह रास्त मुखातिब हैं दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से और लेकर हाजिर हैं हम सब के चहीते ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग J&K का एक और शुमारा। आज सोमवार है, एक नए हफ्ते का आगाज हुआ चाहता है। अगस्त के महीने की 19 तारीख 1446 हिजरी के सफरुल मुजफ्फर की आज 13 तारीख है। प्रोग्राम का आगाज मुनव्वर राना के एक शेर से करते हैं। किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, अगर बहनें नहीं होंगी तो राखी कौन बांधेगा। इस शेर से आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा कि आज राखी का त्यौहार मनाया जा रहा है और हर वो बहन जो इस त्यौहार को मनाती है वो जब अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है तो उससे ये वादा लेती है कि वो ज़िंदगी भर उसकी हिफाजत करेगा। और हर भाई जब अपनी कलाई पर राखी बंधवा रहा होता है वो ये उम्मीद रखता है कि मेरी बहन की दुआएं हमेशा मेरे साथ रहेंगी। ये एक बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है और परवरदिगार से हम ये दुआ करते हैं कि अपने भाइयों के तईं जो उम्मीदें बहनों की वाबस्ता होती हैं वो उम्मीदें हमेशा कायम रहें। और भाई जिस बचपन में तो खैर बड़ी नोक जोक होती है, लड़ाइयाँ होती हैं, मीठी नोक जोक, लेकिन जो जो उम्र बढ़ती है और ज़िंदगी का जो सिलसिला है जो आगे बढ़ता है तो इसमें बड़ी मैच्योरिटी आती है और उसके बाद ये अंदाज़ा हो जाता है कि ये रिश्ता कितना खूबसूरत रिश्ता है और कितना अहम रिश्ता है। आई एम श्योर इस मौजू के ताल्लुक से हुमैरा को भी बहुत कुछ कहना होगा। मेरे साथ आज के शुमारे में है हुमैरा शफी। कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तबीयत ठीक है, खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। आप ठीक हैं? बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत रिश्ता और इस रिश्ते के हवाले से बड़े अशार कहे गए हैं, किताबों की किताबें लिखी गई हैं, लेकिन इस त्यौहार के मौके पर ख़ासकर मौका मिलता है कि इंसान खुल के बात करे जी। और आजकल के दौर में हम सब ये जानते हैं कि मादियत का दौर है, कहीं ना कहीं रिश्ते जो है बुरी तरह मुतासर हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद कुछ ऐसे रिश्ते हैं जिन रिश्तों को आप कितना भी चाहें आप उन रिश्तों का एहसास कम नहीं कर सकते हैं। जी बिल्कुल सही बात। और सबसे पहले नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद एक बार फिर से करते हैं आपके मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। और मेरी तरफ से भी तमाम हिंदू भाई बहन जितने भी देख रहे हैं आपको रक्षाबंधन की बहुत बहुत मुबारकबादी। और आप बिरादरी के साथ वाबस्ता लोग भी इस त्यौहार को बढ़ चढ़कर मनाते हैं तो उनको भी बहुत बहुत मुबारकबाद। जी बिल्कुल सही फरमाया आपने। बहुत ही खूबसूरत सा रिश्ता होता है और काफ़ी अहमियत है इस दिन के हवाले से। वैसे तो मेरा अपना कोई भाई है नहीं, लेकिन मुंह बोले भाई मैंने बहुत सारे बनाए हैं। जैसे इस प्रोग्राम में भी अमार भाई की बात करूं या फिर तबरेज़ भाई, आप सब, तो आई फील वेरी ग्रेटफुल फॉर एवरीथिंग, फॉर हैविंग ब्रदर्स लाइक यू। अच्छा खैर देखिए, इसमें एक बात बहुत अहम है, वो ये है कि
جس کے ساتھ کوئی خونی رشتہ نہ ہو معاف کیجیے گا، اس کے باوجود آپ کسی سے احساسات جوڑ لیتے ہیں، توقعات جوڑ لیتے ہیں، لیکن پھر ان توقعات پر کھرا اترنا یہ اپنے آپ میں ایک بڑا چیلنج بھی ہے اور بڑی ذمہ داری بھی ہے، کیونکہ ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ رشتے خون کے نہیں احساس کے ہوتے ہیں، بالکل صحیح، اور اگر رشتوں میں احساس ہو تو وہ رشتے واقعی گہرے ہوتے ہیں، اگر احساس نہ ہو تو پھر خونی رشتے بھی پھیکے پڑ جاتے ہیں، بالکل تو صحیح، اس لیے بہت ضروری ہے، جس طرح میں ابھی بول بھی رہا تھا کہ آج کل کس یتھ مادیت کس دورس مز ییٚلہِ أسۍ باقین چیزن سے واریاہ آوٕرۍ چھِ، اَسہِ چھِ رشتن ہٕنٛز اہمیت واریاہس حدس تامتھ کم گٔمٕژ یا ہٮ۪کو یہِ تہِ ؤنِتھ کہ ختم تہِ چھِ گٔمٕژ۔ سوشل میڈیاہُک چھِ أسۍ بھرپوٗر استعمال کران، أسۍ چھِ بڑٕ پٔرٹِکیوٗلر آسان زِ دُنہِکِس کُنہِ تہِ کوٗنس منٛز اگر کانٛہہ نفر آسہِ أسۍ روزو تتھ سۭتۍ رٲبطس منٛز، مگر پننِس گرس منٛز یِم اَسہِ پنٕنۍ بٲژ چھِ تِمن سۭتۍ چھِنہٕ أسۍ دِل کھوٗلِتھ زانٛہہ کتھٕے ہٮ۪کان کٔرِتھ۔ بدقٕسمتی یہِ زِ یِم اَسہِ ہمسایگی منٛز پنٕنۍ ہمساے چھِ، ہمساین ہُنٛد چھُ واریاہ زیادٕ حق اگر أسۍ پننہِ مذہبٕچ کتھ کرو، دینِ اسلامٕچ یہِ کتھ کرو، ہمساین ہُنٛد چھُ واریاہ زیادٕ حق، جی تہٕ مگر تِمنٕے ہمساین کُن کوٗتاہ توجہ چھِ أسۍ مرکوٗز کران، تِہنٛدٮ۪ن مُشکلاتن منٛز، تِہنٛزن پریشٲنین منٛز کوٗتاہ چھِ أسۍ فِکر مند گٔژھِتھ پتہٕ تتھ منٛز شٲمِل گژھان تہٕ تِمن مدد کرنٕچ کوٗشش کران، یا پننِس خاص رشتس منٛز، نزدیٖکی رشتس منٛز اگر کٲنٛسہِ کانٛہہ مسلہٕ درپیش آسہِ، أسۍ کۭتیاہ پٔرٹِکیوٗلر چھِ آسان زِ أسۍ گٔژھۍ تٔمِس مدد کرٕنۍ، أسۍ گٔژھۍ تٔمۍ سٕنٛدِ مدتہٕ باپتھ برونٛہہ کُن یِنۍ۔ یِم چھِ تِم کتھٕ یِمن کتھن پٮ۪ٹھ سارنٕچ سونٛچنٕچ ضروٗرت چھِ۔ أسۍ چھِ ونان زِ أسۍ گٔے ماڈٲرن، أسۍ پٔکۍ واریاہ برونٛہہ، تہٕ مگر أتھۍ ونوا ماڈٲرنٹی، أتھۍ ونوا ماڈٲرن گژھُن، یہِ چھُ لمحے فکرِ اسہِ سارنٕے خٲطرٕ تہٕ اتھ کُن چھِ توجہ مبذوٗل کرنٕچ ضروٗرت۔ خٲر أزچہِ دۄہٕچ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ مُبارکباد جی کٲشرِ پنڈت کوٚمنٹی سۭتۍ تعلق تھاون وٲلۍ یِم سٲنۍ دوس چھِ تِمن کٲشِر پٲٹھۍ رکشا بندھنٕچ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ مُبارکباد۔ أسۍ منٛگو پروردگارس زِ یہِ تہوار یِن اسہِ سارنٕے ہٕنٛدِ باپتھ، یہِ بوٚڑ دۄہ یِن اسہِ سارنٕے ہٕنٛدِ باپتھ خوشی ہُنٛد پٲغام ہٮ۪تھ۔ أسۍ پروگرام کِس دٔسلابسٕے منٛز موسمس متعلق زان تۄہہِ تامتھ واتناوان، کوٗشش یہِ تہِ روزان زِ نیشنل ہائی ویزن متعلق تہِ واتناوو تۄہہِ تامتھ اپڈیٹس، تہٕ مےٚ چھُس پوٗرٕ یقیٖن تھاوان زِ حُمیران آسہِ صبحٲے ٹھیٖک ٹھاک محنت کٔرمٕژ تہٕ یِمن آسن یِم اپڈیٹس سٲری حٲصِل کٔرمٕتۍ۔ جی بالکل ناظرین، آپ کو اس کے علاوہ یہ بھی بتانا چاہیں گے کہ آج دنیا بھر میں ورلڈ ہیومینیٹیرین ڈے بھی منایا جا رہا ہے۔ اس کی شروعات 2008 سے یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی نے کی تھی۔ آج کے دن پر تمام ایسے لوگوں کے کام کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں جو اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کر دوسروں کی مدد کرتے ہیں۔ اور اگر آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ کووڈ ٹائم پہ بہت سارے جو ڈاکٹرز تھے یا فرنٹ لائن ورکرز تھے، انہوں نے 24 گھنٹوں کام کیا، مدد کی، جو پیشنٹس ہیں ان کی جانیں بچائی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ آج کے دن پہ ہمیں ان کو سلیوٹ کرنا چاہیے۔ ایگزیکٹلی، اور کشمیر میں ہم نے دیکھا ہے ہر دور میں ہمارے جو نوجوان ہیں خاص کر ان میں ایک والنٹریزم ہے، اور وہ ہمیشہ آگے بڑھتے ہیں، مدد کرنے کی کوشش میں پیش رہتے ہیں، اور چاہے ہم وہی جس طرح آپ بچہ فرما رہی تھی، ہم کووڈ-19 کے حوالے سے بات کریں یا جو تباہ کن سیلاب جس کا سامنا کرنا پڑا تھا چند سال قبل کشمیر کے لوگوں کو، اس دوران ہمارے نوجوانوں نے جو ہیومینٹی کی علم ہے اس کو برقرار رکھا، زندہ رکھا، اونچا کیا، اور پوری دنیا تک یہ پیغام پہنچایا کہ ہم انسانیت کے پیروکار ہیں اور انسانیت کا جھنڈا ہمیشہ اونچا رکھنے والے لوگ ہیں۔ اور یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جن سے ہمارے چھوٹے بچوں کو انسپریشن لے کر کوشش کرنی چاہیے کہ جتنا ہم سے ہو سکے دوسروں کی مدد کے لیے پیش رہیں۔ اور مجھے لگتا ہے کہ ایک موضوع ایسا ہے جس پر بات کرنے کی بہت گنجائش ہے اور اس پر کافی باتیں ہو سکتی ہیں، مگر پروگرامس منٛز چھِ چونکہ اسہِ قٲد آسان وقتُک، اسہِ چھِ أکِس گھنٹس منٛز آسان مہمانس سۭتۍ مُلاقات کرُن، اخبارن ہٕنٛز سُرخی تہِ تۄہہِ تامتھ واتناونہِ تہٕ اپڈیٹس تہِ تۄہہِ تامتھ واتناوٕنۍ، اس لیے مےٚ باسان فٹافٹ واتناو فی الحال موسمس متعلق زان پننِس۔ جی اس کے علاوہ ناظرین آپ کو یہ بھی بتانا چاہیں گے کہ دین اسلام میں جو ہے خدمت خلق کے حوالے سے اس کی اہمیت کے بارے میں بہت کچھ کہا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم میں سے بہترین انسان وہی ہوتا ہے جو دوسروں کی مدد کرے، جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے۔ بہرحال آپ کو بتانا چاہیں گے کہ آج ہمارے یہاں سری نگر کا موسم کیسا رہے گا۔ آپ کو بتانا چاہیں گے کہ آج بادل چھائے رہیں گے، بیچ میں بارشیں بھی ہو سکتی ہے۔ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو زیادہ سے زیادہ 27، کم سے کم 18 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے۔ جموں میں زیادہ سے زیادہ 31، کم سے کم 26 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع۔ شاہراہوں کے حوالے سے بتاتے چلے، نیشنل ہائی وے 44 پر چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اینڈ فار ریسٹ آف اپڈیٹس یو کین کانٹیکٹ ود ٹریفک کنٹرول روم کے جو دیے گئے نمبرات ہیں ان سے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ ان کا جو ایکس ہینڈل ہے وہاں سے بھی۔ رائٹ، بہت شکریہ۔ اور اب آج کا نغمہ آپ تک پہنچے گا۔ آج انتخاب ہے پہاڑی زبان کا، طارق
परदेसी साहब एक मशहूर गुलकार हैं। जब हम पहाड़ी ज़ुबान के हवाले से बात करते हैं, पहाड़ी मौसीकी के हवाले से बात करते हैं, इन्हीं की आवाज़ में नगमा आया चाहता है। आइए सुनते हैं। सोने नाल ना पीतल रल दे, सोने नाल ना पीतल रल दे, सुरमे नाल ना कोले, सुरमे नाल ना कोले, कावां दी की कदर मुहम्मद जिथे बुलबुल बोले, कावां दी की कदर मुहम्मद जिथे बुलबुल बोले। घड़ी मेरी रंग ना देवे, घड़ी मेरी रंग ना देवे, कि उसदा फिर आना, जिथे गया दीना कदर मुहम्मद, कि उसे फिर जाना, जिथे गया दीना कदर मुहम्मद, कि उसे फिर जाना। जिस यारी बिच लालच होवे, जिस यारी बिच लालच होवे, तोड़ कदे नहीं चढ़दी, चादर लीरो लीर मुहम्मद कंडियां नाल जो अड़दी, चादर लीरो लीर मुहम्मद कंडियां नाल जो अड़दी। ऊंची जाई न्यू लगाया, ऊंची जाई न्यू लगाया, बड़ी मुसीबत पारी, यारा बात मोहम्मद बख्शा, सुन करे गमखारी, यारा बात मोहम्मद बख्शा, सुन करे गमखारी। नेकां दे संग नेकी करिए, नेकां दे संग नेकी करिए, नस्लां तक नहीं भुलदे, बद नस्लां नाल नेकी जे करिए, पुठियां चालां चलदे, बद नस्लां नाल नेकी जे करिए, पुठियां चालां चलदे। टुर गए यार मुहब्बतां वाले, टुर गए यार मुहब्बतां वाले, रह गए नाल ही हाथे, दिल नहीं लगदा यार मुहम्मद, चाहिए केड़े पासे, दिल नहीं लगदा यार मुहम्मद, चाहिए केड़े पासे। ओ मज़मान वे भूखा रेंदा, ओ मज़मान वे भूखा रेंदा, दुआ करां दा सांझा, तू भी एक वल हो जाही रे, या खेड़े
यारां दा तू भी एक वल हो जाहिर या खेड़े यारां जा हर मुश्किल दी कुंजी यारो हर मुश्किल दी कुंजी यारो हथ मर्दां दे आई मार दी निगाह करन जिस वेले मुश्किल रवे ना काई मार दी निगाह करन जिस वेले मुश्किल रवे ना काई मिट्टी दा तू मिट्टी होना ओ मिट्टी दा तू मिट्टी होना आदि बल्ले बल्ले अज मिट्टी दे ऊपर बंदिया कल मिट्टी दे थल्ले अज मिट्टी दे ऊपर बंदिया कल मिट्टी दे थल्ले सोनी सूरत आशिक होना सोनी सूरत आशिक होना की तेरी गानाई आशिक बन तू उस सोने का जिसे शक्ल बनाई आशिक बन तू उस सोने का जिसे शक्ल बनाई असी किसे दे कुछ नहीं लगदे असी किसे दे कुछ नहीं लगदे ना कोई साडा दर्दी देसों कट पर देश की ताई वाह मालक दी मर्जी देसों कट परदेश की ताई वाह मालक दी मर्जी सत्ता रंग ललारी वाला सत्ता रंग ललारी वाला चढ़ता गारे दा इश्क तेरे दा रंग मोहम्मद चढ़िया फिर ना ओले दा इश्क तेरे दा रंग मोहम्मद चढ़िया फिर ना ओले वेलकम बैक। देख रहे हैं आप अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। नाज़रीन, एक बार फिर से याद दिलाना चाहेंगे कि आप इस प्रोग्राम का लाइव टेलीकास्ट डीडी कशर के अलावा यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हमारे अभी तक के सारे एपिसोड्स यूट्यूब पर मौजूद हैं। कभी भी आप एंजॉय कर सकते हैं सारे एपिसोड्स को। आज के मेहमान से आपकी मुलाकात ज़रूर कराएंगे, लेकिन एक वक्फे के बाद आप बने रहिए हमारे साथ। कश्मीर एक नाम, एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट दिल से बना। जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 24 और 25 अगस्त को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर शुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों का चेकअप करेंगे। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814709405 7006709265। आज वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे है और इस मौके पर एक ऐसा शेर जो आपने कई दफ़ा सुना होगा, लेकिन
آج کے موضوع کے حوالے سے اور جب ہم آج کے مہمان سے آپ کو ملاقات کریں گے، اس شعر کی بڑی اہمیت ہے اور اس شعر کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. شعر ہے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کوروبیا. جب ہم بات کرتے ہیں معالجین کی، معالجین کے ساتھ ایک بیمار کی بہت ساری امیدیں وابستہ ہوتی ہیں. پروردگار کے بعد ساری امیدیں جب انسان بیمار ہو اسی معالج کے ساتھ وابستہ ہو جاتی ہیں کہ پروردگار شفا عطا کرنے والا ہے، لیکن ذریعہ یہی ڈاکٹر ہے. اس پیشے کے ساتھ وابستہ جتنے بھی حضرات ہیں، خواتین ہیں، ان کو ہمارا خراج تحسین. ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ پیش رہتے ہیں مریضوں کی خدمت کے لیے. حالانکہ ایک واقعہ بھی پیش آیا کچھ دن قبل، جس واقعے کے حوالے سے نیوز چینلز پر بڑی ڈیبیٹس ہوتے ہیں اور سماجی سطح پر لوگ آپس میں بات کرتے ہیں، لیکن یہ واقعہ بہت بڑا واقعہ ہے اور ذی حس جتنے بھی لوگ ہیں ان کے جگر کو، ان کے دلوں کو چھلنی کیا ہے اس واقعے نے کہ کوئی ہماری بہن، کوئی ہماری بیٹی جب پروفیشنلی تربیت حاصل کر رہی ہوتی ہے کہ وہ کل کسی بیمار کے کام آ جائے، اس کے ساتھ ایسی نازیبا حرکت جب پیش آتی ہے تو انسانیت کی روح کانپ اٹھتی ہے. خیر، آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں اسی پیشے کے حوالے سے، لیکن آج ہم انگلش سسٹم آف میڈیسن کے حوالے سے بات نہیں کریں گے. آج ہم اس قدیم سسٹم آف میڈیسن کے حوالے سے، طرز علاج کے حوالے سے بات کریں گے جس کے ساتھ ایک جذباتی وابستگی بھی تھی ہمارے بڑے بزرگوں کی اور بڑی امیدیں بھی وابستہ تھیں. وہ کہتے تھے کہ اس طرز علاج کے ذریعے اگر آپ خود کو شفا یاب ہونا چاہتے ہیں، اس میں تھوڑا سا وقت ضرور لگے گا لیکن باقی پریشانیاں نہیں ہوں گی. جب ہم انگریزی طرز علاج کی بات کرتے ہیں، میڈیکل سائنس سے بڑی ترقی کی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور انگلش سسٹم آف میڈیسن نے بڑی ترقی کی، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن یہ معالجین بھی کہتے ہیں، وہ معالجین جو اس سسٹم آف میڈیسن کے ساتھ وابستہ ہیں، کہ ادویات کے بہت سارے نقصانات بھی ہیں، سائیڈ ایفیکٹس بھی ہیں. وہی جب ہم یونانی طرز علاج کی بات کرتے ہیں، ان ادویات کے حوالے سے یا اس طرز علاج کے حوالے سے ہم کانفیڈنس کے ساتھ کہتے ہیں کہ آپ یہ ادویات استعمال کریں، اس سے آپ ٹھیک ہو جائیں گے اور مکمل طور ٹھیک ہو جائیں گے اور جڑ سے بیماری ختم ہو جائے گی. اور دوسری اہم بات، اچھی بات یہ کہ سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوں گے. تو اسی طرز علاج کے اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ آج ہیں اسٹوڈیوز میں ڈاکٹر فاروق نقشبندی صاحب. آپ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہیں گورنمنٹ یونانی ہاسپٹل شالٹنگ سری نگر کے. آپ کا بہت بہت استقبال. بہت شکریہ اظہر صاحب. Thank you, sir. سانی دعوت قبول کریں، یہ سانہ باپت خوشی ہند مقام. تو اس کوشش کران زِ مختلف شعبن تو پیشن سے تعلق تھاون والن دوستن دمو پروگرامس مز دعوت. اس پر زن حمیرت اس پروگرام کس آغاز سے مز ونان زِ آج سٹھے یک اہم دۄہ تہٕ یِتھِس أکِس موقعس پٮ۪ٹھ أکِس معالجہِ سُنٛد، أکِس ڈاکٹر صٲبن سٹوڈیوس منٛز آسُن، یہِ چھُ سانہِ باپتھ خوشی ہُنٛد مقام. تہٕ اَمہِ دۄہٕچ چھِ اہمیت افٲدیت پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسان سٕنٛزِ زندگی منٛز زِ ہیوٗمینٹی ہُنٛد بیسک ایلِمنٹ گژھِ اَسہِ منٛز آسُن. اگر سُہ موٗد اِنسٲنیت مۄیہِ. بالکل. ییٚمہِ برونٛہہ زِ أسۍ کرو یتھ متعلق، اتھ ٹاپکس متعلق کتھ، تُہنٛدِس پیشس متعلق کتھ، تہٕ یُس زن یونانی سسٹم آف میڈیسن چھُ، یونانی طرز علاج چھُ، اتھ متعلق کتھ أسۍ یژھو تعارفن تُہۍ ؤنِو پانس متعلق سانہِ وٕچھن والٮ۪ن. جیسے آپ نے کہا، میرا نام محمد فاروق نقشبندی ہے. میں سوپور کا رہنے والا ہوں. وہیں سے میری ایجوکیشن ہوئی، جو گورنمنٹ اسکول تھا وہاں. گھر میں میرے والد صاحب ایجوکیٹڈ تھے. اچھا. ہمارے جو دادا وہ ایجوکیٹڈ تھے. پورے ایجوکیشن کا ماحول، تعلیم کا ماحول تھا گھر میں. پوری ڈائناسٹی رادر پوری سب پڑھے لکھے تھے، تو اس لیے تعلیم پہ کافی زور تھا. پھر جب میں نے 12th کیا، یہاں سے میں نے ایک آل انڈیا ٹیسٹ پاس کیا. پھر میں نے یونیورسٹی آف دہلی سے گریجویشن کیا. پھر اس کے بعد دوسرا ایک ٹیسٹ کیا آل انڈیا لیول میں. پھر جامعہ ہمدرد سے میں نے MD کیا معالجہ میڈیسن میں. پھر ابھی 2023 میں مجھے جامعہ ملیہ اسلامیہ سے PhD کی ڈگری. میں آئی ایم دا فرسٹ PhD فرام دا اسٹیٹ جو یونانی میڈیسن میں PhD جو مبارکبادی کے مستحق ہیں اس سلسلے میں. جو لاسٹ جو ابھی کنوکیشن ہوا 2023 میں، اس میں مجھے وہ ایوارڈ ہو گئی. تو شروع سے میرا جو اس پیشے سے تعلق رہا ایک انسانیت کے جذبے سے. اور یہی جذبہ لے کے ہم لوگوں کی خدمت کرتے ہیں. اور یہی میری جو کاوش ہے، میری جو کوشش دیکھ کے میری گورنمنٹ نے مجھے یہ اسائن کیا یہ جاب. یہ ایک ایسا ہاسپٹل تھا ہمارا جو یہ شالٹینگ کا ہاسپٹل تھا، وچ واز ان اے ویری بیڈ
Condition. जब very bad condition when I took over as a Okay. मेडिकल सुपरिटेंडेंट। तो उस टाइम मेरी ओपीडी उधर 30 से 40 पेशेंट आते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वही अब 400-500 पे अरे दिन के वंडरफुल। अच्छा, काफी रश बढ़ गया है। काफी रश अल्हम्दुलिल्लाह रश गया। जब मुझे ये हॉस्पिटल पहले दिया तो मैंने थोड़ा सा मैनेजमेंट का डिप्लोमा भी किया है। अच्छा। हॉस्पिटल एंड हेल्थ मैनेजमेंट डिप्लोमा किया है पोस्ट ग्रेजुएशन। तो फिर मैंने वहाँ इसका स्वेट एनालिसिस एक होता, मैनेजमेंट की एक टेक्निक होती है कि हमारी स्ट्रेंथ्स क्या है, वीकनेसेस क्या है, अपॉर्चुनिटीज क्या है, थ्रेट्स क्या है। तो थोड़ा टाइम मैंने उसमें लगाया कि जो हमारा ये हॉस्पिटल है इसकी क्या स्ट्रेंथ्स हैं, इसकी क्या वीकनेस है। तो मैंने उन पे काम किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो स्ट्रेंथ जो थी उनको लोगों तक पूछाया कि, और जो वीकनेसेस थी, जो कमजोरी और कमियां थी, उनको निकालने की कोशिश की, उनको ओवरकम करने की कोशिश की। और अल्हम्दुलिल्लाह डे बाय डे काफी इम्प्रूवमेंट हुई, काफी इम्प्रूवमेंट। उसमें मैंने जो एक सबसे जो आपने एक जो बात शुरू में भी कही आपने, वो है खुलूस की बात। अगर आपको किसी भी काम में खुलूस है तो मैं आपको गारंटी के साथ देगा अल्लाह आपकी खुलूस की बहुत इम्पोर्टेंस है। आपकी नैतिक खुलूस बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर आप इस जज्बे से, जैसे आपने कहा आज ह्यूमैनिटीज डे है इंटरनेशनल, तो हमारा जो पेशा ये डायरेक्टली रिलेटेड है पेशेंट से। बिल्कुल। एक मालिज को, एक डॉक्टर को ये सोचना चाहिए, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, ये जो पेशेंट आता मेरे पास, एक तो ये घर से निकल के धक्के खा के गाड़ी में निकल के पूरा, एक तो वो बेचारा उसको बर्दाश्त करना पड़ता है। बेश ब्याह पे पे पोस अमिस किराय दिन आप किराय नंबर अमिस वर्किंग डे अमिस लॉस गसान, उसके बाद ये मेरे पास पहुंचता है। ये चीज कंसिडर कर, ये मद्देनजर यह जहनस मज अकिस मॉलजस थावन, अकिस डॉक्टर्स थावन। अच्छा, कौन से साल में आपने ज्वाइन किया था यूनानी हॉस्पिटल? मैंने 2021 में ज्वाइन किया। अच्छा, उससे पहले भी कहीं पर आप? मैं उससे पहले मैं PhD करके आया तो मुझे ये ऐसा किया। उससे पहले मैंने फील्ड में काम किया, उड़ी में काम किया, बांडीपोरा में काम किया, बारामूला में काम किया, सोपोर में काम किया। तो पेरीफेरी जितनी थी उनमें सब जो गाँव के एरियाज थे उनमें काम किया। डॉक्टर साहब वुचान अखबार मज अक्सर बेशतर अमि हवाले खबर तम शाया गसान हुकूमत ज्यादा तवज्जो दिवान युजन यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन अत कुन, तो क्या वनकस खास डेवलपमेंट्स कम चीज? देखिए, यूनानी आयुष इकोनॉमी उसमें आयुर्वेदा, जिसमें जो हमारे ट्रेडिशनल मेडिसिन, आयुष में आयुर्वेदा आता है, यूनानी आता है, योगा आता है, नेचुरोपैथी आती है, होम्योपैथी। ये 5-6 सिस्टम्स जो हमारे ट्रेडिशनल सिस्टम्स हैं। अब कहीं आयुर्वेदा ज्यादा है, उसका ज्यादा रुझान है, कहीं जैसे अपने कश्मीर में आयुर्वेदा यूनानी का बहुत ज्यादा रुझान है। कोविड में कोविड में क्या हुआ कि आपने देखा होगा कि हमारी जो कन्वेंशनल सिस्टम मेडिसिन है, एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन है, उसकी वो कहीं ना कहीं उसकी वीकनेसेस उसमें नजर आई लोगों को। ये नहीं, यहाँ नहीं, पूरी थ्रू द वर्ल्ड, थ्रू द ग्लोब। तो देन उस टाइम उस जो दूसरे डेवलप्ड कंट्रीज थे उन्होंने दे लुक्ड एट दिस सिस्टम। उन्होंने इंडिया से पूछा, भाई आपके पास वो ट्रेडिशनल सिस्टम है, क्या उसमें कुछ सोल्यूशन हो सकता है? जी। उन्होंने चाइनीज से पूछा कि आपके पास ट्रेडिशनल चाइनीज सिस्टम, उसमें कुछ सोल्यूशन हो सकता है? सो दिस इज इनकी इम्पोर्टेंस बढ़ने लगी एंड दे रियलाइज। उसके बाद उस पर रिसर्च पे काफी फोकस हुआ, जो पिछले 10-12 साल का आप देखेंगे रिसर्च पे बहुत सारा फोकस हुआ, जो हमारे आयुष सिस्टम ऑफ मेडिसिन है। तो उसमें ये देखा कि हाँ, ऐसे कुछ है जो हमारे पास, ऐसे प्लांट्स है, मेडिसिन प्लांट्स, ऐसे हर्ब्स है जो इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, जो किसी न किसी तरह हमारी इम्यूनिटी को इंटैक्ट रख सकते हैं। जो हमारी जो फेगोसाइटिक एक्टिविटी है या टी सेल की जो एंटीबॉडीज बनाने की एक्टिविटी है उसको बढ़ाती है। तो फिर पूरे वेस्ट में, पूरी दुनिया में एक इस पे फोकस गया, इसकी इम्पोर्टेंस एक बार फिर आ गई। तो दूसरा जो आम लोग में जो हमारे, जैसे आपने शुरू में कहा कि साइड इफेक्ट्स के बारे में, अब लोग जो है साइड इफेक्ट्स के बारे में सोचने लगे, कॉशियस हो गए कि जो हमारी एलोपैथिक दवाई है
उनके साइड इफेक्ट्स है। दूसरा इंपॉर्टेंट जो डिजीज का प्रोफाइल है वो चेंज हो गया। हाँ। पूरा डिजीज का पहले हमारे पास इन्फेक्टिव डिजीज बहुत ज्यादा थी, हमने उसको ओवरकम किया इम्यूनाइजेशन से। अब इस टाइम हमारे लाइफस्टाइल डिजीज ज्यादा है। सही बात है। सबसे ज्यादा अगर आप देखेंगे हार्ट अटैक नज़ला जुकाम वाली बात हो गई है, नज़ला वाली जुकाम। अब कश्मीर में आप देखेंगे तो एवरी, अगर मैं हैरान होता हूँ 10 पेशेंट में 7-6 पेशेंट डायबिटिक के आते, शुगर के आते। अच्छा, ये मुझे सारी हर्ब्स या मेडिसिन्स तिम लोकल लेवल पे प्रोड्यूस कर। बिल्कुल, जो बहुत सारी हमारे एक अल्हम्दुलिल्लाह जो कश्मीर इज अ ट्रेजर ऑफ दिस मेडिसिनल प्लांट्स, मगर बदकिस्मती से हमें यहाँ आम लोगों को पता ही नहीं है। वही प्लांट प्रोसेस करके बाहर से आता, वो हमें वो 1000 रुपए में वही चीज मिल, जबकि वही चीज मेरे आंगन में होती है। मैंने इस पे बहुत कहा, अभी हम रेडियो पे अक्सर मैं इस पे लोगों से ये कि आपके घर में कौन कौन सी चीज है जो आप एज ए मेडिसिन यूज, आपके किचन में बहुत सारी चीजें हैं जो आप यूज कर सकते हैं एज ए मेडिसिन। और दूसरी यह है कि जो हमारी मेडिसिन है बाजार में, वो मेडिसिन इन्हीं से आती है, लेकिन आम आदमी को ये पता नहीं होता है कि ये एक चीज जो है मेरे घर में है और ये इसमें अल्कोहल या उसका जो फाइटोकेमिकल वो निकाल के मुझे दवन यूज करना यूज किया जाता है। जी माजरत खा न रोज तम नानी वन तो न रोज तम बुढ़ मशवर दिवान अगर जुकाम दालचीन कलम त्रा आब गर्मा तो मगर अस वन तो चूंकि तुलो यमिक वनकस फायदे तुम मौजूद बनफस नफी स्टूडियोस मज सैनिस किचनस मज वनकस मसाल जात या वन कह दोस कह माज वन तन वारन मज कह सब्जी पैदा करान यमस सत इंसान सेहतमंद हेक रोजित। अस वन तो कह तिम नुस्खे तम कह टोटके दादी नानी के टोटके बिल्कुल इंसान मदद मिल। देखिए अभी अब न विंटर इज सेटिंग, अब शुरू होगा। विंटर में सबसे हमारे यहाँ जो इम्पोर्टेंट अच्छी चीज थी वो थी शहद। अगर आप शहद का इस्तेमाल करेंगे साथ में उसके, जैसे आपने अदरक का जिसको ज़ंजाबिल कहते हैं, ये आप उसके साथ करें, तुलसी है, ये आप ये चीजें आपको, या हमारे कश्मीर में सबसे बेस्ट जिसकी मेडिसिनल इफादत है विच हैज बीन प्रूव्ड इन द साइंटिफिकली, दैट इज ज़ैफ़रान। ज़ैफ़रान इज ए वेरी वेरी गुड। मैं अक्सर लोगों से कहता हूं कि सर्दियों में जब भी आपके बच्चे को, आपको खुद को, आपको जुकाम हो, सर्दी हो, इट इज रिसर्च डॉक्यूमेंटेड कि इससे जो हमारी इम्यूनिटी बढ़ती, इट हैज एंटी वायरल, इसमें वायरस मारने की जो जिस वायरस से इन्फ्लुएंजा होता है, जिस वायरस से जो अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होते हैं, उनकी मारने की सलाहियत है। साथ साथ में ये अल्हम्दुलिल्लाह ये जो बॉडी का जो डिफेंस मैकेनिज्म है जिसको हम इम्यूनिटी बोलते हैं उसको बढ़ाता है, उसको इंटैक्ट कर उस सेहत के हवाले रटो इस तो नश बेती की मजीद मशवर तो वमीद सन वचन वाल रोजन बराबर आज अस 9 बजन तामत ये मुफीद कथ बात रोज जारी। फिलहाल रुको एक लॉकटे वक्फ बाबत को थोड़ा हल्दी। कश्मीर एक नाम, एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 24 और 25 अगस्त को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर शुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों का चेकअप करेंगे। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814709405 7006 709265। क्या आप शुगर, कोलेस्ट्रॉल और कब्ज से परेशान हैं? आपकी ये परेशानी दूर करने के लिए वेदांत हर्बल लेकर आया है DC99 प्रीमियम आयुर्वेदिक जूस। अपने और परिवार की सेहत की भरपूर हिफाजत के लिए खासकर डायबिटिक पेशेंट्स इस्तेमाल करें वेदांत का DC99 जूस। ये जड़ से रोग मिटाए और आपकी शुगर लेवल को हर वक्त कंट्रोल में रखेगा। वेदांत DC99 जूस बादी के हर यूनानी स्टोर पे दस्तियाब है। फुटवेयर इंक्वायरी कॉल ऑन 7006949946। कश्मीर एक नाम, एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में,
موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. ایک بار پھر سے خیر مقدم کرتے ہیں آپ سبھی کے من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK میں. اور ناظرین آج ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں جناب ڈاکٹر فاروق نقشبندی صاحب ہو از میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ایٹ گورنمنٹ یونانی ہاسپٹل شالٹنگ سری نگر. ان سے اور بھی باتیں کریں گے لیکن فی الحال پہنچاتے ہیں آپ تک اخبارات کی سرخیاں. سب سے پہلے پڑھتے ہیں انگریزی روزنامے سے یہ خبر. DEO سری نگر ریویوز preparedness for assembly election, asks ROs, AROs and nodal officers to gear up resources. جی اور میرے پاس ایک اردو روزنامہ ہے, مقبول مشہور اردو روزنامہ کشمیر کا, اور اس اخبار کے پہلے صفحے پر 2 حیران کن خبریں شائع ہوئی ہیں اور ان خبروں کی سرخیاں آپ تک پہنچا رہا ہوں. جب میں نے پہلے پڑھی تو مجھے یقین نہیں ہوا کہ اس قسم کی صورتحال اب کشمیر میں بھی رونما ہو رہی ہے. وادی میں 75% عمر رسیدہ افراد ذہنی اذیت, 10% مالی استحصال, 3% جسمانی اذیت کا شکار. معمرین اہل خانہ کے زیر عتاب. اذیت دینے والوں میں شادی شدہ اولاد پہلے, بہویں دوسرے, بیویاں تیسرے اور بیٹیاں چوتھے نمبر پر. جس کشمیر میں ہم اپنے محلے کے, اپنے علاقے کے بزرگوں کی طرف بھی آنکھیں ملا کر دیکھنے سے کتراتے تھے, احتراماً نظریں جھکاتے تھے, آج صورتحال یہ ہے کہ ہم اپنے گھروں کے بزرگوں کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں کہ ایک اخبار یہ اعداد و شمار ہم تک پہنچا رہا ہے جو حیران کن اعداد و شمار ہے. اور ایک خبر کی سرخی سنیے گا. وادی میں 19 سال تک کی عمر کے 69.38% اسکولی بچے جلد کی بیماری میں مبتلا, 19.2% محاسے, 26% خارش, 5% جلد کے انفیکشن اور 2.5% موروثی بیماری میں مبتلا. جغرافیائی صورتحال, موروثیت اور گندے پانی کی سپلائی بیماریوں کی بڑی وجہ ماہرین صحت. تو یہ بھی ایک ایسا مسئلہ ہے جس پر توجہ مبذول کرنے کی ضرورت ہے. بچوں کے تئیں ہم بڑے فکر مند ہوتے ہیں لیکن کبھی کبھار چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اگنور کرتے ہیں صحت کے حوالے سے, اور جلد کے حوالے سے, اسکن کے حوالے سے ان چیزوں کی طرف توجہ دینا بھی بے حد ضروری ہے. جی اگلی سرخی اردو روزنامے سے. جموں کشمیر میں تعلیم کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے اہم پیش رفت, ملازمین کے بچوں کا سرکاری اسکولوں میں داخلہ لازمی کرانے کا منصوبہ حکومت کے زیر غور. جی انگریزی اخبار کی 2 سرخیاں آپ تک پہنچا رہا ہوں. وار آن ڈرگز انٹینسیفائز ان JNK, 4,536 arrests, 3,190 cases registered since 2023. سندھ نالا polluted, trout habitat threatened in Gandarbal. جی میرے پاس ہے آخری اردو روزنامہ, اس پہ ایک خبر شائع ہوئی ہے. اسمبلی انتخابات, سیاسی سرگرمیوں کا بڑے پیمانے پر آغاز. وزیر اعظم, وزیر داخلہ اور وزیر دفاع جموں کشمیر کا دورہ کریں گے. جی ڈاکٹر فاروق صاحب, کت کران وقفہ برو کم چیز گرس مز تم دستیاب یمو ست ہیکو صحت یاب گھت یا پن صحت بہتر بنائت رت بنائت, امہ حوالہ یژھو تھی دیو اس باقی تفصیلات. بالکل یہ تھی پوری ہیڈ لائن یہ جیریاٹک میڈیسنس یم سات ایڈوانسز ایج گھان أکس 60 ہیوٚر 65 ہیوٚر گژھان ہیز اے ڈفرنٹ تمس ڈفرنٹ اخ میڈیسن رِکویرمنٹ آسان تمن اکثر تُہۍ وٕچھِو تمن بے خوابی گژھان اتھ عمرِ منٛز حظ اکثر تمن ڈراینیس گژھان حظ اکثر مریض چھُ اَسنَس یِوان حظ یِمن اتھ عمرِ منٛز چھِ آسان خۄشکی گٔمٕژ حظ سِکِن چھُ خۄشک آسان گٔمٕژ نیندٕر چھنہٕ یِوان ییٚمہِ سۭتۍ چھِ زیادٕ ڈراینیس گژھان قبض چھُ آسان حظ بۄچھِ چھُ کم لگان یم اتھ منٛز چھُنہٕ یہِ اوسُس بہٕ گۄڈنٮ۪تھ تۄہہِ ونان ڈِزیٖز کیونکہِ پٔتمہِ ؤرۍ یُس سون لایف ایکسپیکٹنسی چھِ سُہ گٔے واریاہ زیادٕ حظ سُہ بڑے واریاہ سُہ گٔے 60 65 70 تانۍ آز عام حظ تہٕ ییٚمہِ امِچ رِکویرمنٹ بڑے حظ یُس اَسہِ ایلوپیتھِک تتھ منٛز چھُ کمٕے یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ حظ زور دِنہٕ آمُت چھُ جیریٹک میڈِسنس منٛز بیٚیہِ اگر تتہِ منٛز یوٗز کرو یہِ آسہِ بڑٕ کاشسلی چھُ یوٗز پیوان کرُن بُزرگ حظ ییٚلہِ کہِ سٲنِس میڈِسن چھُ گرِ ایویلیبل حظ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ أکِس بُزرگس چھُنہٕ یِوان شامس چھُنہٕ تٔمِس یِوان بہٕ وَنہٕ نیندٕر کِہینۍ حظ کِہینۍ سُہ اگر سُہ زامُت دۄد گِلاس چیٚیہِ حظ ڈیلی کرِ اکھ چھُ تتھ مِزاج سُہ ٹھنڈٕ آسان حظ بیٚیہِ چھُ سُہ یُس اَسہِ
میلاٹونین تمچ سکریشن بڑھاوان خون تمچ سکریشن تمہ سۭتۍ چھِ نندر اکھ نیچرل یوان تٔمِس یِتھے پٲٹھۍ چھُ اکھ اَسہِ آسان پلانٹ اکھ حظ کاہوٗ تتھ چھُ بیول اکثر ییٚتہِ آسان حظ تٔمۍ چھُ اگر ژٕ تتھ سُہ کاہوس یہِ کَرِ حظ یہِ ژرٛیٹہِ دگیس پتہٕ سُہ ڈیکس پٮ۪ٹھ مہ کھیٚیہِ 100% نارمل سلیپ حظ یِم چھِ یِتھے پٲٹھۍ قبض چھُ آسان حظ قبضہٕ خٲطرٕ اگر سُہ اِسب گول چھُ گرِ ییٚتہِ واریاہ حظ اگر نہٕ بازرس منٛز سُہ ایویلیبل اوس ڈیلی تمیُک سُہ 100% سیف کٕہٕنۍ نۄقصان چھُنہٕ تمیُک اگر اکھ گِلاس تہِ کھیٚیہِ 2 گِلاس تہِ کھیٚیہِ کٕہٕنۍ سُہ واتہِ کھٮ۪م ڈیلی تٔمِس کرِ سُہ یُس تٔمِس یہِ قبضُک یُس شِکایت چھُ یہِ گژھِ اَتھ عُمرِ منٛز دوٗر حظ. اچھا تُہۍ چھُ ییٚمی سماجُک اکھ حِصہٕ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز آز برٛونٛہہ 20 ؤری 30 ؤری 40 ؤری 50 ؤری یُس زن رٮ۪واج اوس کٲنٛسہِ چوٗنٛکہِ آنٛگن ٲسۍ بٔڑۍ بٔڑۍ آسان کٲنٛسہِ اگر کم جاے تہِ آسہِ ہے مکانس دٔچھِنۍ کھووٕرۍ تِم ٲسۍ کوٗشِش کران زِ اتہِ وۄپداوو کینٛہہ تِتھۍ پلانٹس یِم سانہِ خٲطرٕ فٲیدٕ منٛد آسن تتھ منٛز آیہِ واریاہ کمی تہٕ مگر وٕنکیٚنس چھِ وۄنۍ لُکھ بیٚیہِ کوٗشِش کران کُنہِ جایہِ مکان ہن آسٮ۪کھ پتہٕ آسٮ۪کھ زٔمیٖن تہِ دٔستیاب تِم چھِ دپان کہِ اَسہِ گٔژھۍ تِم اتھ منٛز پلانٹس آسٕنۍ یِم سانہِ خٲطرٕ فٲیدٕ منٛد آسن تیٚلہِ ؤنۍتو اَسہِ کین یوٗ پلیٖز گیو اس سم آیڈیا کہِ کم پلانٹس پزن اَسہِ وۄپداوٕنۍ. آز چھُ دُنیاہس منٛز اکھ چلان حظ ٹرینڈ دیٹ از بیک ٹو نیچر یہِ چھُ پوٗرٕ اگر تُہۍ وٕچھِو یوٗرپس منٛز حظ یا آی ہیڈ بین سم کنٹریٖز یوٗرپس فارنس منٛز بہٕ اوسُس ابھی پٔتمہِ ؤری حظ استنبول یونیورسٹی منٛز اوس الحمدُاللہ مےٚ اکھ لیکچر اتہِ پٮ۪ٹھ رِسرچ پیپر اوسمُت تتہِ حظ تتہِ وٕچھ مےٚ تتہِ چھُ اکثر حظ اتھ پٮ۪ٹھ فوکس تِم چھِ واریاہ کم یِم سِنتھیٹِک ڈرگس یوٗز کران دے ایوایڈ میکسِمم تٕہٕنٛز کوٗشِش چھِ لُکن حظ تتہِ آسان کہِ سِنتھیٹِک ڈرگ کرو یوٗز بہٕ گوٚوُس تتہِ حیرت حظ تتہِ چھُ زیتوٗن تیٖل آسان حظ لُکن ٹیبلس پٮ۪ٹھ حظ تِم سُہ چھُ بچہِ تُہُنٛد بوٚڑ زیتوٗن دے یوٗز لایک اِٹ لایک اے واٹر یِتھ پٲٹھۍ اِنسان چھُ یوٗز. بہٕ تہِ اوسُس راتھ سوشل میٖڈیاہس پٮ۪ٹھ فیس بُکس پٮ۪ٹھ اوسُس بہٕ ویٖڈیو اکھ وٕچھان زِ زیتوٗن تیٖلُک گژھِ واریاہ استعمال یہِ چھُ ییٚتہِ تہِ اَسہِ کھسان زیتوٗن حظ ییٚتہِ چھُ اَسہِ واریاہ کوٗشِش کٔرمٕژ بلکہِ وۄپدٕ وتہِ تتھ منٛز تہِ گٔے أسۍ کامیاب ییٚتہِ ووٚن مےٚ اِمپاٹنٹ أتھۍ اگر زیتوٗنس وٕچھو تُہۍ اِٹ از اِکوَلنٹلی میڈِسنلی ویلیوٗ یتھ چھُ سُہ چھُ اَسہِ زیفران حظ تُہۍ واریاہن کم گرن منٛز چھُ بیٚیہِ چھُ سُہ اتھ پٮ۪ٹھ واریاہ یہِ چھُ واریاہ اَسہِ اوس تۄہہِ ووٚنوُ پٔتِم ٹریڈِشن اوس حظ ییٚتہِ ٲسۍ اکثر أسۍ قہوٕ بناوان تتھ اوس اکثر أسۍ سٲنۍ بُزرگ ٲسۍ اَسہِ اکثر ونٛدس ٲسۍ أسۍ یوٗز کران أسۍ قہوٕ چیٖز زعفران قہوس 100% اِٹ ہیز بیٖن رِسرٕچ چوٗنٛکہِ مےٚ چھُ PhD سۭتۍ رِسرچس لوٚگ تعلُق کہِ رِسرچن آو وٕچھنہٕ کہِ یہِ چھُ واقعی جسمس اَسہِ بٮ۪مارٮ۪ن نِش دوٗر تھاوان اِٹ ہیز اے ہایسٹ کنٹینٹ آف اینٹی آکسِڈنٹس اتھ چھُ اوریک ویلیوٗ واریاہ زیادٕ حظ سُہ گوٚو یُس فری ریڈِکل چھُ اَسہِ کلیرنس اتھ منٛز چھُ یِم اینٹی آکسِڈنٹس واریاہ مقدارس منٛز زیادٕ آسان حظ یہِ ہٮ۪کو أسۍ یوٗز کٔرِتھ یِتھے پٲٹھۍ چھِ اَسہِ باقٕے ییٚتہِ چھُ ہٮ۪نٛد چھِ اَسہِ حظ ہم چھِ اِٹ ہیز اے ویری گُڈ یہِ چھُ لِورس خٲطرٕ اِٹ از اے ہیپیٹو پروٹیکٹ اکھ لِسٹ اَسہِ چھُ وی ہیو ییٚتہِ ہربس اِن ہنڈرنڈس اینڈ ہنڈرنڈس یِم نہ جسمس فٲیدٕ واتناوان یِم أسۍ ہٮ۪کو گرِ یوٗز کٔرِتھ پانے یا وۄپدٲیِتھ تۄہہِ ووٚنوُ سِکنہِ ہُنٛد حظ سِکنہِ خٲطرٕ چھُ الحمدُاللہ واریاہ چیٖز چھِ ییٚتہِ حظ یِم حظ کہِ اَسہِ چھُ ییٚتہِ ملبٔری حظ نیران تُل حظ کٲشِر پٲٹھۍ تُہۍ ٲسِو وٕنہِ سِکنہِ حظ ونان کِہیٖنۍ چھُنہٕ بہٕ کیٛاہ دِمہٕ تُلہٕ پانہٕ تتھ کوٚر یہِ پوڈر بنوو کُنہِ عام تیٖلس سۭتۍ رلوو دے کین یوٗز اِٹ آن د سِکن فار فنگل انفیکشن فار اٹکیریا یِتھ پٲٹھۍ اوس کشُن ونان اِٹس اے ویری گُڈ ڈرگ کِہیٖنۍ چھُنہٕ. اچھا امہِ علاوٕ یۄس تۄہہِ نِش یہِ زانُن کہِ کٕمن بیمارٮ۪ن ہُنٛد علاج چھُ یِوان ییٚتہِ کرنہٕ گورمینٹ یوٗنانی ہاسپِٹلس منٛز تہٕ بیٚیہِ یِم تہِ تُہۍ میڈِسنز یا ٹریٖٹمنٹ چھِو دِوان کیٛاہ سُہ چھُ آسان مُفتٕے فرٛی آف کاسٹ. یُس تۄہہِ گورمینٹ یوٗنانی ہاسپِٹل تعلُق چھُ حظ یہِ چھُ شالٹینگس منٛز HMT ییٚتہِ موڈ چھُ مین نیشنل ہاویس پٮ۪ٹھ حظ بٔڑ بِلڈِنگ الحمدُاللہ یہِ چھُ اکھ ٹٔرشری کِیر ہاسپِٹل اَسہِ حظ یوٚتانۍ یہِ آیُش سِسٹمُک یا یوٗنانی سِسٹمُک تعلُق چھُ اتھ وی ہیو آلموسٹ 21 ڈِپارٹمنٹس دِتھ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ سیکشن چھُ الگ اَسہِ کوٚرمُت حظ یِم اَسہِ ٹریڈِشنل اَتہِ چھُ اَسہِ فوکس أتھۍ پٮ۪ٹھ کہِ میڈِسن گوٚژھ اَسہِ کم سے کم یوٗز گژھُن أکِس جسمس کیٛازِ کہِ یُس سون پرنسپل آف ٹریٖٹمنٹ چھُ آیُشس منٛز سُہ چھُ ژورو طٔریٖقو حظ علاج بِل غذا گۄڈنیٚتھ چھُ علاج بِل غذا حظ چھُ گۄڈنِچ ترجیح دوٚیِم چھُ علاج بِل دوا ترٛیٚیِم چھُ علاج بِل یعنی سرجری ژوٗرِم چھُ ریجمنٹل تھراپی ریجمنٹس منٛز چھُ اَسہِ چھُ پرٛٲنۍ کینٛہہ چیٖز حظ کینٛہہ رجیٖم حظ کینٛہہ طور طٔریٖقہٕ یِمو سۭتۍ أسۍ بٮ۪مارِ چھِ اوٚورکم کران بٮ۪مارِ چھُ علاج کران تُہۍ ؤنِو دیٹ از د بیک بون آف ماے ہاسپِٹل ایوری ڈے آلموسٹ
200 female 200 male patients which are these two sides me should alag section that is male to female the you should know ak cheez lukan you should prune magar yet kan lukan chun pata hai miske at ma should for in brot es kat karan hajne sos wana cupping mudli Ashu cupping tatmas kara, ashu massage tatmas kara, ashu pasho tatmas kara, ashu leaching kara tatmas. अच्छा सर्जरी वगैरह चाहिए वहाँ तित करने के लिए? Surgery ती चाहिए spani, you must spani principle ashu, you document traditional principle ashu. तुमशन ये surgery के सब बोन tatmas जो anorectal access disease आजकल ऐसे बवासीर ऐसे tatmas जो आका medicated pan बनावा pan है या थे herb शु मथा تم سی چیز تک کران ٹائپ بیسس پہ سہ پیوان وار وار یا کنس آس فیچولا اینو تر مز سہ پان تراوان پتہ ڈیلی بدلاوان سہ زخم بیس پہ ہیوان ہیل ہیل گھن بہت ہاسپٹلس متعلق کت کران بیٚیہِ ون بہ چونکہ تہندِ وسا پروگرام کی وسا عام لُکن تام اتھ الحمدللہ ماڈرن یم تہ فیسلٹیز مے ریسپریٹری یونٹ اک کورمت کھڑا تک مز یتھ بہ پان چھس وچھان سہ وی ہیو لیٹسٹ اکوپمنٹ سپائرو میٹر تک مز ایکس رے تک مز پیک فلو میٹر تم لیٹسٹ وی ہیو اس کورمت انٹیگریٹ ریسنٹ ٹیکنالوجی پلس ٹریڈیشنز تھی وچو اک طرف سپائرو یس بیٚیہِ ڈائگنوسٹک ٹولز تم ریسنٹ کیازِ ٹیکنالوجی ہند یوتان اس کرو انوالومنٹ ایز فار ڈائگنوسٹک پرپز مے چھُنہٕ باسان لوکن انسان مطمئن تہِ ایگزیکٹلی مطمئن تہِ کِہیٖنۍ کیازِ یوتان اٹ ایڈس انٹو ڈائگنوسس کہ بیمارِ ہُنٛد تشخیص کِتھ پٲٹھۍ تشخیص چھُ مسٹ حظ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ أکِس اصل تشخیص کرٕ پوٗرٕ تشخیص کرٕ تیٚلے ہٮ۪کہٕ بہٕ پوٗرٕ علاج کٔرِتھ تیٚلے ہٮ۪کہٕ بہٕ پیشنٹ سُنٛد یہِ وچھت کہ امس کۭژاہ امپرومنٹ کۭژاہ چھِ سانہِ طرف ایگزیکٹلی تو خیر ڈاکٹر صاحب تۄہہِ سۭتۍ تھاوو أسۍ کتھ باتھِ ہُنٛد سلسلہٕ جٲری مگر فی الحال پے اَسہِ رُکُن بیٚیہِ اکہِ وقفہٕ باپتھ أسۍ گژھو بس فوراً یِمو واپس تُہۍ روٗزِو وٕچھان گُڈ مارننگ جے اینڈ کے کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا جوڑوں اور گھٹنوں کی تکلیف میں مبتلا بیماروں کے لیے خوشخبری 24 اور 25 اگست کو شہر سری نگر میں آ رہے ہیں ملک کے مشہور روبوٹک نی اینڈ ہپ ریپلیسمنٹ سرجن ڈاکٹر شبھانگ اگروال جو کڈنی اسپتال سونوار سری نگر میں ایسے مریضوں کا چیک اپ کریں گے فار اپوائنٹمنٹ کال 9814709405 7006709265 ویلکم بیک دیکھ رہے ہیں آپ اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ بتائیے گا جو ماڈرن میڈیکل سائنس ہے اور یونانی ٹریٹمنٹ ان دونوں میں کیا فرق ہے اور کیا صحیح رہتا ہے ایک پیشنٹ کے لیے؟ فرق تو بہت ہے جی. جو ہمارا طریقہ علاج ہے اٹ از ہولسٹک. ہمارا جو ہم پورا پیشنٹ کو ایز اے ڈیزیز کا نہیں بلکہ وی وانٹ ریموو اٹ فرام دا بیس. جیسے میں بتاؤں ہمارے ماڈرن میں اگر آپ کو سر درد ہے ایک پیشنٹ کو اس کو جا کے ہم پیرسٹمال کا گولی پیرسٹمال کھولا دماغ کیا اٹ از اے سمپل اینالجیسک. لیکن ہمارے میں یہ سسٹم میں یہ تشخیص کرنے کی اگر اس کو ہیڈ ایک ہوا کیوں ہوا. ہمارے میں کم سے کم 200-250 قسم کے جو دیے ہیں ہیڈ ایکس قسمیں کہ کل دود اگر انسان گھس کیا اچھا اب اس پہ بھی کافی ریسرچ ہوا ہے. ریسرچ ویلیڈیٹڈ دوز تھنگز جو ہمارے جو پرانے ٹریڈیشنل کتابوں میں لکھی تھی جو ہمارے پرانے لوگوں نے جو ہمارے ٹریڈیشنل حکیمز تھے یا ویدس تھے جو انہوں نے لکھے وہ ریسرچ ہے ویلیڈیٹیٹ ہوگی. اور یہی فوکس لے کے ہم اپنے مریض کا علاج کرتے ہیں ناٹ ایز اے سمٹم یا ڈیزیز کا بلکہ ہم اس کو ہولسٹک لے کے پورا اس کا مزاج سے لے کے اس کا جو دوسری سائنز اینڈ سمٹم ان کو کنسیڈر کر کے اس کا علاج کرتے ہیں. اس کے مزاج کا ایک بہت بڑا رول ہے ڈیزیز میں کیونکہ اب ویسٹ ایون دا ماڈرن سائنس ہے ذکر کرنا کہ پیرسٹمال ہر کسی کے نہیں ہو جائے. دے آلسو وانٹ کہ اب جو ہمارے جو جنوم اسٹڈیز جو ہم کرتے ہیں اس میں یہ ہے کہ ایک پیشنٹ کو ہم پیرسٹمال دے سکتے ہیں
वो उसको असर अच्छा अंदाज में कर, लेकिन दूसरे को नहीं कर सकता। अच्छा, कुछ ये दो रिकमेंडेड फॉर एवरीवन, दैट इज नॉट रिकमेंडेड। अब वो उसको भी स्पेसिफाई कर रहे हैं। जो हमारी रिसेंट अब इस पे आ रही कि हर बीमार एक ही नहीं है, बल्कि एवरी बीमार इज ए डिफरेंट सिस्टम। तो ये दिस वाज ऑलरेडी रिकॉग्नाइज्ड बाय दिस आई सिस्टम एज अ मेडिसिन। हर इंसान का अलग मिजाज है, हर इंसान की अलग पसंद है, हर इंसान की अलग जो नापसंदी है, तो उनको सब चीजों को कंसिडर करके हम उनका इलाज करते हैं। तो तो ऐसे ये एक तरफ वुचान एलोपैथिक मेडिसिन या तर्ज इलाज सह ज्यादा तरक्की कर दो खुद दो, हालांकि हुकूमत लगातार कोशिश कर आयुष अगर ब्रॉडर पर्सपेक्टिवस मज कत करो, तो अगर इन पर्टिकुलर वनो सोन कदीम तर्ज इलाज अत गोस दो खुद दो वतबो मिलुन, लूक गस अत कुन मैल गन, मगर यम पन अत वाबस्त डॉक्टर साहिबान, बह वन सारे मुतलिक कत कि मगर वारिया सन डॉक्टर साहिबान मुख्तलिफ अस्पतालों में पोस्टेड तम लेखान दवा तम लेखान वन एलोपैथिक दवाई। अत वनो ये वजह तिमन अत पन्निस सिस्टम ऑफ मेडिसिन पे कम भरोस, क्या कुछ जाए इंफेरिटी कम? उसमें इंफेरिटी का तो मैं नहीं कर सकता, लेकिन ये कि हालात ऐसे है। अच्छा, बह वन तो कि अगर रूरल एरियाज मज अवेलेबिलिटी कम रेडीमेड मिलान दवा डॉक्टर फोर्स गसान लेखन अवेलेबिलिटी आज डिफरेंट सिनेरियो, टुडे इट्स बहुत चेंज है आसमान जमीन। अब मैंने ये अपने हॉस्पिटल के हवाले से आपकी बात की, 400-500 की बड़ी इट इज डे बाई डे इंक्रीजिंग। हमारे पास जो डर्मेटोलॉजी का एक सेक्शन है उसमें 100-150 पेशेंट आते हैं। तो आपके अलग अलग स्पेशलिटीज अलग अलग, मैंने कहा ना, रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो हमारे मस्कुलो जोड़ उसका, तो उसके लिए अलग है। हार्ट के डिजीज का अलग है, जैसे आपने कहा जेनेटिक मेडिसिन का अलग है, हमने रखा अलग है यूनिट। फीमेल्स का गायनी और ओबस का अलग है। इट हैज नॉट इट हैज कंप्लीटली चेंज, वो बात नहीं रही जो हमारी जो पहले थी, बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, लेकिन विद द गवर्नमेंट में इसमें काफी फोकस रहा। थिंग्स आर इम्प्रूविंग ऑन द ग्राउंड। और जो हमारे डॉक्टर्स हैं अब अल्हम्दुलिल्लाह, अब हमारे यहाँ पहले यहाँ कॉलेज नहीं था, अब यहाँ गवर्नमेंट का अपना कॉलेज है जो हमारा नवाब बाग गांधरबल में, तो वो दैट इज कमिंग ऑलमोस्ट, वो चल रहा है, अच्छा खासा कॉलेज है। जो हमारा हॉस्पिटल है उसके साथ वो एक टीचिंग हॉस्पिटल, मेरा हॉस्पिटल उसके साथ मुंसलिक है। तो ये सब चीजें जो है ना, अब लोगों में इस चीज की तरह रुझान, अब क्या होता, लोग ही वहां से डिमांड करते, लोग ही वना नहज बकरा यून इलाज मदियता जिया इलाज। अब आप देखेंगे एक हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्टर ऑफ आयुष की एक स्कीम है आयुष सेंटर, हर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हर मेडिकल कॉलेज में हमारा एक सेंटर है। तुम अलग इंडिपेंडेंटली पन काम करा, उनके अपने तरीके से इलाज करते हैं, क्योंकि अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो मिनिस्टर ऑफ आयुष का जो फोकस है दैट इज इंटीग्रेशन, कि दोनों सिस्टम्स ऑफ मेडिसिन जो है वो साथ बसाथ चले, शाना बाशाना चले। अल्टीमेटली गोल हमारा यह है कि पेशेंट का फायदा हो। देखिए हमारे सिस्टम में बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जिनका हम द बेस्ट ट्रीटमेंट कर सकते हैं, जिनका कोई मुतबादिल नहीं हो सकता। इसी तरह एलोपैथिक में बहुत सारी ऐसी बीमारी जिनका वहाँ बेस्ट ट्रीटमेंट है, लेकिन अल्टीमेटली हमारा गोल जो होना चाहिए पेशेंट केयर होना, पेशेंट का ट्रीटमेंट होना चाहिए, पेशेंट को इम्प्रूवमेंट होना चाहिए, पेशेंट को डिजीज फ्री करना। जी, और जिस किस्म की काविशें की जा रही हैं आपकी जानिब से शालटेंग के अस्पताल में, वो काबिल सताइश है और आपकी काविशों को सराहा भी जाता है। इमसाल जो वर्ल्ड यूनानी डे मनाया गया फरवरी के महीने में, और उस हवाले से तकरीब मुनक़िद की गई थी जहाँ पर डॉक्टर आबिद रशीद शाह साहब जो सेक्रेटरी है हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन, उनके मुबारक हाथों से आपको एक मोमेंटो और एप्रिसिएशन आपकी की गई। तो उस हवाले से जो तस्वीर है हमारे साथ है, हमारे पास है रादर, तो ये तस्वीर हम अपने नाज़रीन की खिदमत में पेश करेंगे। ये कुछ एजाज़ात होते हैं, कुछ एप्रिसिएशन होती हैं जिनसे इंसान के अंदर काम करने का जो जज्बा है वो दोबाला होता है, इंसान अपने काम में और ज़्यादा सूरत लाता है। और ये अवार्ड सिर्फ आपका अवार्ड नहीं है, ये अवार्ड आपकी पूरी टीम का अवार्ड है, जो आपके शाना बशाना चल के कोशिश कर रहे हैं कि मरीजों की खिदमत की जाए, मरीजों तक बेहतर इलाज मुआवजा पहुँचाया जाए। और इसके साथ साथ और एक एप्रिसिएशन की बात और एक फ़ख्र की बात और एक खुशी की बात कि आपको डॉक्टरेट की डिग्री भी अता की गई है,
اور ہم آپ کے بڑے شکر گزار ہیں کہ اپنی اس خوشی کو ہمارے ساتھ بانٹنے کے لیے اور اس سرٹیفکیٹ کو آپ ساتھ لے آئے ہیں جو جامعہ ملیہ اسلامیہ کی جانب سے آپ کو ملی ہے. وہ سرٹیفکیٹ بھی ہم اپنے ناظرین کی خدمت میں پیش کریں گے. یہ سرٹیفکیٹ ذرا ہمارا دکھائیے گا. یہ جامعہ ملیہ اسلامیہ کی جانب سے یہ آپ کو جو ڈگری ایوارڈ ہوئی ہے یہ پی ایچ ڈی کی ڈگری ہے. PhD کی ڈگری ہے, اسی کی سرٹیفکیٹ پچھلے سال جو آپ کنوکیشن ساتھ لائے ہیں. پچھلے سال کے کنوکیشن میں آپ کو عطا کی گئی تھی. بہت بہت مبارکباد. شکریہ بہت. اور اس شعبے میں آگے بڑھنا, آگے پڑھنا, اس سے باقی جو ہمارے نوجوان ہیں ان کے لیے ایک انسپریشن, ان کو بھی اس سے حوصلہ ملتا ہے. یہ بتائیے گا کہ آج کی ڈیٹ میں یونانی سسٹم آف میڈیسن کی طرف کتنے لوگ مائل ہو رہے ہیں, کتنے ہمارے نوجوان مائل دن بہ دن بہت زیادہ مائل ہو رہے ہیں. دن بہ دن لوگوں, میں نے کہا جیسے آپ سے پہلے بھی کہا کہ سوری نو پرابلم, دنیا میں ہم چل رہے بیک ٹو نیچر. اب لوگ ریئلائز کر رہے ہیں کہ ان کی امپورٹنس کیا ہے, بالکل کہ یہ سسٹمز ہمیں کس میں فائدہ دے سکتے ہیں, کہ کہاں ہمیں یہ فائدہ پہنچا سکتے, کس بیماری ہمیں فائدہ پہنچا سکتے. جیسے آپ ابھی میں آپ سے کہوں امپورٹنٹ, جیسے آپ نے ہیڈ لائن میں بھی پڑھا وہ سکن ڈیزیز کے بارے میں. بچوں میں آئی ول ٹیل یو وتھ فل اتھارٹی کہ سکن ڈیزیز کا جو ہمارے پاس ٹریٹمنٹ ہے اور کسی سسٹم آف میڈیسن دنیا میں نہیں ہو. آئی چیلنج اینی بڈی, کیونکہ میں نے خود دیکھے ہیں ان مائی ڈرمیٹالوجی یونٹ وہ پیشنٹس جن کو انکیوریبل, جن کو کہتے ہیں کہ بھئی آپ کا علاج نہیں ہو سکتا, آپ بے علاج ہے, تو وہ ہمارے پاس آ گئے تھے. الحمدللہ ٹھیک ہو گئے. میرے پاس ایک بہت بڑی لسٹ ہے, سکسیس سٹوری ہے. اسی طرح ریسپریٹری جو ہمارے ڈیزیز ہے, جن کو سانس کی وجہ سے OPDs, کرونک اوبسٹرکٹیو پلمونری ڈیزیز کے پیشنٹ تھے, زیکونفس جس کو بولتے تھے, تو وہ ایسے مریض جن کو بیچاروں کو بولا بھئی آپ کا کوئی علاج نہیں, آپ جا کے گھر میں یہ دوائی اگر ہوتا ہے ان سے یہ کھاتے رہو, ان سے اثر ہوگا تو یہ ٹھیک چلتا ہے. اچھا, بہت سارے لوگوں کو نالج نہیں ہوتی ہے اس کے حوالے سے کہ اس کے کتنے سارے بینیفٹس ہیں, تو کیا آپ فری میڈیکل کیمپس وغیرہ آرگنائز کرتے ہیں؟ ہم آؤٹ ریچ کیمپس کرتے ہیں. وہی میں نے جو شروع میں کہا, جو ہم نے سویٹ انالیسس کیا, کہ پہلے یقین نہیں مانیں گے جو وہاں لوگ رہتے تھے سڑک کے اس ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ ہاسپٹل, ان کو بھی لوگ سمجھتے بلڈنگ ہے کوئی. کسی سے میں نے پوچھا کیا بولا, یہ ہم سمجھ رہے تھے پوسٹ آفس ہے. نہیں بھائی, کسی نے کہا تھا ہم سمجھ رہے تھے SRT کا آفس ہے, کسی نے کہا ہم یہ سوچ رہے تھے یہ ہائی اسکول, یہ ہائر سیکنڈری اسکول ہے. تو میں لوگوں کے پاس پہنچا. میں نے آپ کے سوشل میڈیا کو بہت یوز کیا, ریڈیو کو بہت یوز کیا لوگوں تک پہنچنے کی. آپ بھائی ہمارے پاس کس قسم میں آپ جو آپ پرائیویٹ میں ایکسپلائٹ ہوتے ہو, جو پرائیویٹ جو آپ کو 10,000 ہزار 20,000 ہزار جو لیتے ہیں آپ, ہم یہاں آپ کو فری میں کریں گے. میں نے ابھی یونٹ ایک کیا وہ ہائیڈروفیشل کے, جس میں جو میری چھوٹی بیٹیاں ہیں, بہنیں ہیں, جن کے فیس کی پرابلمس ہے, جو اکثر باہر جاتی ہے, کبھی بامبے میں دیکھا ہو, دلی میں دیکھا, میرے پاس لیزر ٹریٹمنٹ کراتے. ہمارے پاس نیچرل ہے, اور 20,000 ہزار 25,000 ہم وہ منیمم چارجز لے کے, جو نو لائف ریسنٹلی بھی تو الحمدللہ اس کے بہت اچھے ریزلٹس ہیں, بہت اچھے ریزلٹ. جو ہماری جو نیچرل میڈیسن ہے اس کے ہم نے کچھ مشین, سائیڈ افیکٹس بھی نہیں, کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے اس میں. جو ہمارے ایلو ویرا ہے یا دوسری جو چیزیں ہیں جس سے سکن کا جو گلو واپس آتا ہے, جو سکن کا ری گروتھ ہوتا ہے, وہ چیزیں ہم اس میں یوز کرتے ہیں. سب نیچرل ہے, 100% سیف ہے. وہ سب ایک مشین کے ذریعے سے ہوتا ہے, ایک ہائیڈروفیشل مشین ہوتی ہے. جو پہلا میرا ہاسپٹل ہے جہاں ہم نے یہ ایک یونٹ شروع کیا الحمدللہ. صرف یہ کہ میری جو یہاں عام لوگ, جو عام بچیاں تھیں ہماری بہنیں, وہ ایکسپلائٹ ہوتی تھی, وہ جاتی تھی یہاں سے باہر, اور وہ بھی وہاں ان کو انکوالیفائڈ لوگ جو ہے وہ علاج کرتے. میرے پاس الحمدللہ PG ایک ڈاکٹر ہے جو اس کو دیکھتی ہیں, جو اس کو جہاں وہ ان کو ٹریٹ کرتی ہے. بہت اچھی بات. اور جو آپ نے سکسیس سٹوری سنائی ہیں اپنے کام کے حوالے سے, جو باتیں آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیا, آئی ایم شیور اس سے اب جو شالٹینگ کا ہمارا اسپتال ہے اس میں دن بہ دن رش پڑے گا, کیونکہ ہمارے پروگرام کو پورے کشمیر میں کیا پوری دنیا میں دیکھنے والے لوگ ہیں, اور جو کشمیر میں رہنے والے لوگ ہیں وہ ضرور اس اسپتال کا رخ کریں گے مختلف تکالیف کے علاج کے حوالے سے. اینڈ آئی ایم شیور کہ جس کانفیڈنس کے ساتھ, جس اعتماد کے ساتھ اور جس خلوص کے ساتھ آپ اپنی بات کر رہے ہیں, اسی خلوص کے ساتھ ان کا علاج وہاں پر ہوگا اور وہ نراش نہیں ہوں گے, نا امید نہیں ہوں گے. ہمارے پاس 2 منٹ کا وقت بچا ہے. ہم آپ سے یہ ضرور جاننا چاہیں گے آخر پر کہ اس سسٹم آف میڈیسن کے تعلق سے حکومت کا ایک فوکس ہے,
लोग इसमें दिलचस्पी ले रहे हैं और जो हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर्स हैं जो इस सिस्टम ऑफ मेडिसिन के साथ वाबस्ता हैं वो एक संजीदगी का मुजाहरा कर रहे हैं। इस सारी सूरत हाल में आप इस सिस्टम ऑफ मेडिसिन को आज से 10 या 15 साल बाद कहाँ देखते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने अजहर साहब। जो हमारा फ्यूचर बिलोंग्स टू अस। मैंने कहा कि नाउ ऑल ओवर द वर्ल्ड मेरा अल्हम्दुलिल्लाह कई बार मुल्कों में जाना हुआ, पूरा रुझान है, पीपल आर लुकिंग एट अस। जो पूरी दुनिया जो है, जो मैं कहता हूँ जो हमारी गवर्नमेंट है, जो पिछले 10 साल से जो हमारी सरकार है सेंट्रल गवर्नमेंट में या स्टेट गवर्नमेंट, जो उन्होंने फोकस दिया, पूरी दुनिया में अब अवेयरनेस हो गई। देयर इज अ सिस्टम विच इज कॉल्ड आयुष और उसके बारे में वहाँ लोगों में काफ़ी जो है एक रुझान, दिलचस्पी और इसके इम्पोर्टेंस के बारे में। और इम्पोर्टेंट चीज़ अब लोगों ने रिसर्च शुरू की है इसमें, नॉट ओनली हमारे नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल पे। मैंने देखा कि अब जो बड़े बड़े मुल्कों में बड़े बड़े रिसर्च प्रोडक्ट बन रहे हैं इन आयुष के हवाले से। हमारी जो है कोलैबोरेशंस हो रही है, यूएसए से हमारी कोलैबोरेशन हो रही है, हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष की। ग्रेट ब्रिटेन से कोलैबोरेशन हो रही है रिसर्च के हवाले से, ग्रेट ब्रिटेन से हो रही है। आप देखिए हमारी नेशनल लेवल पे ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस में वी हैव अ फुल यूनिट ऑफ आयुष सिस्टम फुल। हमारा एक नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुष ये यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन बेंगलोर में, अभी पिछले कुछ महीने दिल्ली में भी एक नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ यूनानी मेडिसिन है, जो वहाँ ये काम है कि फोकस इज ऑन द रिसर्च। वंडरफुल। और इस किस्म की जो बातें हम आपसे सुनते हैं तो हमारे अंदर भी एक कॉन्फिडेंस पैदा होता है कि आने वाले वक्त में आयुष का मुस्तकबिल काफी ताबनाक और रोशन होगा। आपको बहुत बहुत शुक्रिया हमारे से जुड़ने के लिए, थैंक यू सो मच, स्टूडियोज में तशरीफ लाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वी विश यू बेस्ट ऑफ लक सर, थैंक यू सो मच। नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप जुड़े रहे गुड मॉर्निंग के प्रोग्राम के आज के शुमारे में हमारे साथ। बच्चों को ढेर सारा प्यार, बुजुर्गों और खवातीन का एहतराम और इकराम मुझे और हमारा को दें इजाजत भी हुई थी तो इस खुदा अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।